میرے دوستوں السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پر لب گشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے تعلیم سکھاتی ہے جینے کا طریقہ تعلیم جس کا مطلب ہے جاننا ستاروں کی گزرگاہوں کی کھوج سے لے کر زمین میں چھپے ہوئے معدنیات کے خزانے ہو اس تک کی کھوج کا نظام صرف تعلیم کے ذریعے ہی ممکن ہوا تعلیم ہی ہے جس نے انسان کو زمین سے لے کر آسمان تک پہنچا دیا ہے تعلیم ہی ہے جس نے آج کے انسان کو اتنی ترقی دی ہے تعلیم ہی کی بدولت آج کا انسان چاند پر جا سکتا ہے آج کا انسان اتنی ترقی کر سکتا ہے یہی تعلیم ہی ہے جس نے انسان کو پوری دنیا سکھائی ہے انسان کو پوری دنیا دکھائی ہے انسان کو پوری دنیا کا سیر کروا دیا ہے اس تعلیم نے ہی ایک عام انسان کو ایک بڑا افسر بناتی ہے اسی تعلیم ہی انسان کو پائلٹ انجینئر اور ڈاکٹر بناتی ہے اسی تعلیم ہی کی بدولت آج